أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز خواتین و حضرات، امید کرتے ہیں کہ آپ بخیریت ہوں گے اور اپنی زندگی خوش و خرم گزار رہے ہوں گے۔ لیکن اگر آپ کی زندگی میں آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا کوئی دشمن ہے یا آپ دشمنوں کے مکر و فریب سے پریشان ہیں تو یہ ویڈیو آپ بہن اور بھائیوں کے لیے ہی ہے۔ آپ اس ویڈیو میں جو بتایا ہوا وظیفہ ہے وہ کریں گے تو انشاءاللہ آپ دشمنوں کے مکر و فریب سے بچنے کا ایک راستہ آپ کو مل جائے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، وظیفہ بتانے سے پہلے، میری گزارش یہ ہے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ ہمارے وظائف سے مستفید ہو رہے ہیں تو اس معلومات کو لوگوں تک آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ میں سے کسی کا جانی یا مالی دشمن ہو، جانی یا مالی دشمن کے پیچھے بہت بڑی ایک فلسفی اور سائنس ہو سکتی ہے، لیکن ہر بندے کا معاملہ ایک الگ سے ہوتا ہے اور وہ آپ کے پیچھے بغیر کسی جرم و گناہ کے آپ کے پیچھے لگ گیا یا آپ کی زندگی تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، تو آپ نے خاص دوپہر زوال آفتاب کے وقت قبرستان میں جا کر قبلہ رو ہو کر اور قبروں کے درمیان بیٹھ کر 4100 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے۔ یہ کام آپ نے تھوڑا ہمت اور حوصلے کے ساتھ کرنا ہے، انشاءاللہ دشمنوں کے سارے شکنجے ایک تو ڈھیلے پڑ جائیں گے۔ اور اس کا چلہ کرنا ہے آپ نے 40 دن کا۔ سورہ قریش پڑھنے کے بعد آپ نے اونچی اونچی اپنے دشمن کا نام لے کر جو ہے اونچی اونچی دشمن کا نام لے کر آپ نے پھونک مارنی ہے۔ قبلہ رخ ہی آپ نے بیٹھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے اور قبلہ رخ ہی آپ نے بیٹھ کر پھونک مارنی ہے، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ مزید مسائل ہیں آپ کی زندگی میں، آپ ہم سے رہنمائی لینا چاہ رہے ہیں، ہمیں واٹس اپ کریں، ہمارا نمبر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے۔